پینے کے لیے بتاؤں جن کا رنگ گرمیوں میں بہت زیادہ بلیک ہو جاتا ہے, کالا ہو جاتا ہے, بھیرونک ہو جاتا ہے, کوئی بھی اگر ایک وائٹنگ کریم آپ استعمال کریں گے تو اس کا ریزلٹ بہت سلو آئے گا. لیکن جو کریم میں آپ لوگ کو بتانے جا رہی ہوں اسے لٹ کے بھی استعمال کر سکتے ہیں, ان شاء اللہ آپ کو بہت تیزی سے ریزلٹ ملے گا اور اس تیز گرمی کے موسم میں آپ کے لیے بہت بیسٹ ہے. آپ ڈے ٹائم سے آسانی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. ایک عدد پونڈس کریم لے لیں, بازار سے پنک ڈبی والی آپ نے لینی ہے. چھوٹی پونڈس کریم لے لیں, اس میں آپ نے آدھا چمچ لوشن کا ایڈ کرنا ہے. آپ کسی باؤل میں کریم کو نکال لیں, آدھا چمچ کوئی سا وائٹنگ لوشن آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے, جو بھی آپ گھر میں استعمال کر سکتے ہیں. اس میں آپ نے ایک چمچ گلاب کا ارک ملانا ہے, ایک چمچ لہسن ملانی ہے. تمام چیزیں آپ نے چائے والے چمچ کے حساب سے لینی ہے, ٹی اسپون کے حساب سے, اور شہد آپ نے ایک چمچ ملانا ہے, لیمو کا رس بھی ایک چمچ ملانا ہے. ٹھیک ہے, تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے تاکہ ان چیزیں الگ الگ میں رہ جائیں. تمام کو اچھی طرح سے یکجان کر کے آپ دوبارہ سے کریم والی ڈبے میں اسے بھر لیں محفوظ کریں. آپ نے روزانہ ڈے ٹائم میں اس کو اپلائی کرنا ہے, آپ چاہے نائٹ میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں, کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے. لیکن اس سے یہ ہوگا کہ خالی اگر آپ پونڈس کریم بھی استعمال کر سکتے ہیں تو اس کا ریزلٹ بھی آتا ہے. لیکن ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ایڈ کر لینے سے آپ کا گرمیوں میں جو رنگ سنبھلا جاتا ہے, کالا ہو جاتا ہے, جو بڑی خوشبری خوشگر بھیرونک ہو جاتی ہے, وہ بہت خوبصورت اور نرم ملائم رہے گی. کوئی اس میں راکٹ سائنس یا کچھ اتنا مشکل نہیں کہ آپ کو بنانے میں کوئی ٹینشن ہو. میں آپ کو اس کو لائٹ بنانا بھی سکھا دوں گی, تو آپ نے اسکرین میں یہ کچھ چیزیں ایڈ کر کے مزید اس کا ریزلٹ بیسٹ کر لینا, بجائے یہ کہ ہم اس میں کیمیکلز ایڈ کریں. آپ ان چیزوں کو ایڈ کریں, اس کا ریزلٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گا اور بہت تیزی سے آپ کی اسکن کے داغ دبے بھی ہیں اس کو بھی کور کریں گے ان شاء اللہ. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ کریم بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور آپ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں گے. جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمیں نئی ویڈیو کا میسج مل جائے. سبسکرائب کے لیے ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن نظر آ رہا ہے, اس پہ کلک کریں, اور ساتھ ہی ایک بیل کا بٹن بن جائے گا, اس پہ بھی کلک کر دینا. اس سے یہ ہوگا کہ جیسے نئی ویڈیو اپلوڈ ہوگی آپ کو فوری طور پہ میسج مل جائے گا. ریگولر فرینڈس جو ریگولر میسج کمنٹس کرتے ہیں مجھے, ریگولر ویڈیو کو فوری طور پہ دیکھتے ہیں, ان کا ڈھیر سارا شکریہ ادا کروں گی. آپ لوگ کی دعاؤں کا بھی بہت سارا شکریہ ادا کروں گی. آپ لوگ اسی طرح مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتی رہوں گی. اب بہت ساری باتیں ہوگی, اب چلتے ہیں آپ نے آج کے لیسن کی طرف, جس میں میں آپ لوگ کو یہ کہوں گی اگر آپ اپنے رب پر بہت زیادہ بھروسہ رکھتے ہو تو یہ بھی جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی بھی ٹوٹنے نہیں دے گا. اور کون کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نظر نہیں آتا, ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جب ہمیں کچھ نظر نہیں آتا تب ہمیں صرف اللہ ہی نظر آتا ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگ اس بات پہ غور کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی جب کوشش کریں گے, یہ مطلب ذہن بنا لیں گے کہ آپ اس پہ عمل بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی بھی تفریح کرے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے